بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں جی ٹی آر میڈیا ہاؤس کے پلیٹ فارم سے درس حدیث کا خصوصی پروگرام قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ناظرین محترم, آج کے دن ہمارے ساتھ جو شخصیت موجود ہیں پروگرام میں, جناب حضرت مفتی سیف اللہ صاحب دامت برکاتہم جامعۃ الرشید کے استاذ الحدیث ہیں اور جامعۃ الرشید کے شعبہ تخصصات کے بھی سینئر استاذ ہیں آپ, اور آپ کا تحقیق کی دنیا میں ماشاء اللہ سے ایک بڑا اہم نمایاں نام ہے. اور انشاءاللہ العزیز اس روز وہ ہمارے ساتھ آج سے روزانہ کی بنیاد کا مطلب یہ ہے کہ اس دن وہ ہر ہفتے ہمارے ساتھ انشاءاللہ العزیز جڑیں گے. اور ان کا جو موضوع ہے, جس موضوع پر ہم ان سے بات کریں گے, وہ ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی, یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں عبادات کا جو پورشن تھا, جس طرح سے اللہ رب العزت نے ہمیں حکم دیا ہے قرآن مجید میں کہ آپ کے لیے آپ کے پیغمبر کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے, تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں عبادات کس طرح کی تھیں اور حضور کی زندگی سے عبادات کا ہمیں کون سا نمونہ ملتا ہے, تو ہم ان سے وہ جانیں گے انشاءاللہ العزیز. عبادات میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ, بیسیکلی یہ موضوع گفتگو رہے گا. آ چکے پہلا دن ہے, تو سب سے پہلے تو میں ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں پروگرام میں تشریف آوری پر, اور اس کے بعد ہم کچھ بنیادی باتیں کریں گے انشاءاللہ جو عبادات کے موضوع سے ریلیٹ کریں گی. اس میں عبادات کی اہمیت آف کورس وہ بہت ضروری ہے, ہم اس کو جانیں گے تاکہ مزید ہمیں اس میں دلچسپی پیدا ہو اور ہماری دلچسپی کا کچھ سامان ہو, اور ہم تاکہ بڑے اہتمام کے ساتھ اس ایپیسوڈ میں اپنے ہر ہفتے کے اس پروگرام میں, اس ایک پونے گھنٹے کے پروگرام میں جڑیں انشاءاللہ. تو ناظرین محترم, آج کی حدیث جو ہے جس کو ہم موضوع گفتگو بنا کر اس کے تحت بہت ساری باتیں انشاءاللہ کریں گے, وہ حدیث آپ کی خدمت میں ہے. عن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ علی المنبر قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى فمن کانت ہجرته الى دنیا یصیبها او الى امرأة ینکحها فہجرته الى ما ہاجر الی. یہ حدیث شریف ہے, بخاری شریف کی پہلی حدیث ہے یہ, اور متفق علیہ حدیث یعنی سند کے اعتبار سے, اور اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے آپ لگائیے کہ ہماری وہ حدیث جس کو صحیح سطح میں ہم سب سے اصح کا درجہ دیتے ہیں, صحیح احادیث ہیں جس میں ساری کی ساری صحیح بخاری میری مراد ہے, اس میں سب سے پہلے امام بخاری نے یہ حدیث ذکر کی ہے. ناظرین محترم, اس حدیث کا لفظی ترجمہ پہ مصحف کی خدمت میں جائیں گے. حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے, اور جس شخص کی جو نیت ہے اس کے مطابق ہی اس کے ساتھ معاملہ ہے. فمن کانت ہجرتہ الی دنیا یصیبہا, یہ جو اس حدیث کا حصہ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جس شخص نے دنیا کی طرف اس کو حاصل کرنے کے لیے ہجرت کی, دنیا کے لیے اس کو حاصل کرنے کے لیے, او الی امرأۃ ینکحہا, یا کسی عورت سے کی طرف ہجرت کی اس نیت سے کہ وہ اس عورت کے ساتھ نکاح کر لے, فہجرتہ الی ما ہاجر الی, تو اس کے لیے وہی چیز ہے جس کی خاطر اس نے اس چیز کی طرف ہجرت کی ہے. تو ناظرین محترم, یہ اس حدیث کا کچھ لفظی سا ترجمہ ہے, اور مفتی سیف اللہ صاحب کی خدمت میں جائیں گے. مصعب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اور بہت شکریہ آپ کا. اور صاحب, عبادات میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ یہ ہمارا موضوع رہے گا انشاءاللہ ہر ہفتے اس دن, اور آپ سے درخواست یہ ہے کہ حدیث ہم نے پڑھنے کی جسارت کی آپ کے سامنے, اس حدیث کے متعلق ہمیں کچھ آگاہی دیجیے گا. سب سے پہلے تو عبادات کی اہمیت پہ بات جانیں گے, اور پھر آج کے درس کے لیے آپ نے اس حدیث کا جو انتخاب کیا ہے اس پر بھی آپ کچھ روشنی ڈالیں گے, تو ہمارے لیے کچھ انشاءاللہ نجات کا سامان ہوگا. بسم اللہ مصعب. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم, اما بعد, عبادات کی جو اسلام میں اہمیت ہے جی, یہ بالکل اتنی واضح ہے کہ ہر مسلمان اس سے بخوبی واقف ہوتا ہے, کیونکہ اللہ رب العزت نے اس کائنات کو بنا کر جو اس کائنات کا حسن, زینت
اور اس کائنات کے لیے ایک جو انتہائی اہم چیز تھی انسان، اس کو بنایا، اور اس انسان کو پیدا کرنے کے بعد اللہ رب العزت نے اس انسان کے مقصد تخلیق کو بیان کیا اور فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے جنات کو اور انسانوں کو کسی اور کام کے لیے نہیں پیدا کیا، ان کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اگر ہم دنیا میں غور کرتے ہیں، مثلا جمادات ہیں، نباتات ہیں، حیوانات ہیں، انسان ہیں، ان مختلف مخلوقات پر جب ہم غور کرتے ہیں تو دنیا کی جتنی بھی چیزیں ہیں ان کا کوئی نہ کوئی مقصد ہمیں سمجھ آتا ہے۔ اگر ہم ان میں سے کسی چیز کو اپنی جگہ سے ہٹاتے ہیں تو اس سے دنیا کے نظام میں خلل آتا محسوس ہوتا ہے۔ مثلا یوں سمجھ لیں کہ اگر ہوا نہ ہو، اس ہوا کو کائنات سے ختم کر دیا جائے تو ظاہر ہے کہ دنیا کا نظام نہیں چل سکے گا۔ پانی کو ختم کر لیا جائے، نظام نہیں چلے گا۔ اور اسی طرح جانور ہیں، ان کو اگر ختم کر دیا جائے تو ظاہر ہے کہ جن چیزوں کی وہ غذا ہیں جانور، جن زندہ چیزوں کی، تو وہ چیزیں متاثر ہوں گی۔ سورج کو ہٹا دیا جائے، چاند کو ہٹا دیا جائے، غرض دنیا کی جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو جب ہم اپنی جگہ سے ہٹاتے ہیں تو اس سے دنیا کے نظام میں ایک خلل محسوس ہوتا ہے۔ بالکل۔ لیکن انسان کو اگر ہم اس روئے زمین سے ہٹا دیں تو کوئی فرق محسوس نہیں ہوتا۔ اگر انسان نہ ہوں اس زمین پر، جیسا کہ پہلے نہیں تھے، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جب انسان اس دنیا کے لیے پیدا نہیں ہوا کہ انسان کے ہونے نہ ہونے سے دنیا کا نظام متاثر نہیں ہوتا، تو ظاہر ہے کہ بے فائدہ تو نہیں ہے۔ تو اس کا غرض کیا ہے، اس کو پیدا کیوں کیا گیا؟ تو قرآن مجید کی آیت ہمیں یہ بتلاتی ہے کہ انسان دنیا کے لیے پیدا نہیں ہوا، یہ اپنے خالق کی عبادت کے لیے پیدا ہوا۔ سبحان اللہ۔ اور عبادات کی جو اہمیت ہے وہ اس طرح بھی کہ اللہ رب العزت نے جو ہمیں اسلام دین رحمت دیا ہے تو اس کے دو ہی بنیادی حصے، ایمانیات اور عبادات۔ اور عبادات میں انشاءاللہ ہم آگے چل کر تفصیل کریں گے کہ عبادات کا جو ایک، عبادات کی دو قسمیں، ایک وہ ہے جسے ہم عبادات اربع، یعنی چار عبادات، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ سے تعبیر کرتے ہیں، اور دوسری قسم عبادات کی یہ ہے کہ مسلمان جتنے بھی اچھے کام کرتا ہے جب اس میں اس کی نیت اچھی ہو جاتی ہے تو وہ اس کا کام عبادت ہو جاتا ہے۔ اس کا چلنا، پھرنا، سونا، جاگنا سب عبادت کے زمرے میں آ جاتا ہے۔ تو اس طرح عبادات میں گویا کہ ہم نیت، حسن نیت کے ساتھ ہم عبادات کا دائرہ بالکل وسیع کر سکتے ہیں۔ آپ نے جس طرح حدیث شریف پڑھی کہ اس حدیث شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بنیادی اصول ذکر کیا، وہ بنیادی اصول کیا ہے؟ انما الاعمال بالنیات، کہ اعمال جو بھی ہیں، یعنی جو اچھے اعمال ہیں، جو اچھے کام ہیں، ان کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَى، کہ ہر آدمی کو وہی ملے گا جس کی وہ نیت کر رہا ہے۔ صحیح۔ اگر وہ اپنے خالق کو راضی کرنے کی نیت کر رہا ہے تو اس سے اس کا خالق و مالک، اس کا محبوب رب، وہ راضی ہو جائے گا۔ اور اگر وہ اس سے کوئی دنیاوی مفادات حاصل کرنا چاہ رہا ہے، کچھ اور چیز، تو یہ اس کا کام، اس کھاتے میں شمار ہوگا۔ تو اس اصول کو، اس بنیادی اصول کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثالوں کے ساتھ واضح کیا ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا البیلا اور پیارا انداز تعلیم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو ایک بات مختلف انداز سے سمجھاتے۔ آپ نے ایک اصول بیان کیا، اس کی تھوڑی سی ذیلی سی وضاحت کر دی، پھر اس کی مثالیں آگے ذکر کی کہ تاکہ صحابہ کرام کو معلوم ہو کہ اس اصول کی تطبیق کیسے ہوگی۔ ہم اس کو اپنے الفاظ میں کہیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ضابطہ، جو اصول اپنے صحابہ کرام کو بتاتے، اس کی عصری تطبیق بھی ذکر کر دیتے۔ عصری تطبیق یوں ہوئی کہ اس دور میں جو ایک بڑا نیک عمل، جو ہجرت کا عمل جو ہے، یہ مبارک عمل اس وقت واقع ہوا تھا۔ بالکل۔ تو صحابہ کرام نے اپنے گھر بار کو اور اپنے کاروباروں کو، اپنی تعلقات کو، سب کو پسے پشت ڈال کر اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے جو ہے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی تھی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ کرام تھے،
تو سب نے یعنی ایک بڑی تعداد نے ہجرت کی، اور ان کے پیش نظر صرف یہی تھا کہ اللہ اور اللہ کے رسول راضی ہو جائے، اللہ کی خوشنودی حاصل ہو جائے اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم پورا ہو جائے۔ لیکن اس زمانے میں ایک اور واقعہ بھی پیش آیا، ہوا یوں کہ اس زمانے میں ایک صاحب تھے جن کا نام محدثین ذکر نہیں کرتے، انہوں نے ایک خاتون کو شادی کا پیغام دیا تھا۔ اچھا، انہوں نے اس خاتون نے ان کے پیغام کو قبول نہیں کیا۔ جب وہ ہجرت کر کے مدینہ منورہ گئیں تو انہوں نے انہیں کہلا بھیجا کہ اگر شادی کرنا چاہتے ہو تو پھر ہجرت کر کے آ جاؤ، صحیح، تو ہجرت کے بعد آپ کی شادی ہو سکتی ہے۔ تو انہوں نے شادی کے لیے ہجرت کی، ٹھیک ہے۔ تو اس جب صحابہ کرام کو اس کا علم ہوا تو صحابہ کرام انہیں مہاجر ام قیس کے نام سے پکارتے تھے، کیونکہ ان صحابیہ کا نام ام قیس تھا، تو یہ مہاجر ام قیس کے نام سے معروف ہو گئے۔ تو اس کے جب یہ واقعہ سب کے سامنے تھا صحابہ کرام کے، تو آپ نے اس اپنے زمانے کا جو ایک واقعہ تھا اس کو سامنے رکھ کر کہا، دیکھو یہ ہجرت والا عمل ہوا ہے، یہ اتنا عظیم عمل ہے، اس میں ایک آدمی نے یہ نیت کیا ہے کہ اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو جائیں، اور دوسرے نے یہ نیت کیا ہے مجھے دنیاوی فائدہ ہو جائے یا میری شادی ہو جائے۔ تو کام تو ایک ہے، عمل ایک ہے، نیت جدا جدا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب دیکھیں کہ جس نے اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے ہجرت کی، فمن کانت ہجرتہ الی اللہ ورسولہ فہجرتہ الی اللہ ورسولہ، ومن کانت ہجرتہ لدنیا یصیبہا، کہ وہ دنیاوی مفادات حاصل کرنا چاہتا ہے، او امرأتی ینکح ہوا یا کسی خاتون سے شادی کرنا چاہتا ہے، تو فہجرتہ الی ما ہاجر الیہ، تو اس کی ہجرت اس طرف ہے جو اس نے وہ کیا ہے۔ تو اس طرح اور کئی مواقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اصول کی عملی مثالیں مثالوں کے ذریعے سمجھایا۔ مثلا ایک حدیث شریف میں آئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صلی یرائی فقد اشرک، ومن صام یرائی فقد اشرک، ومن تصدق یرائی فقد اشرک، کہ دیکھے جو آدمی نماز پڑھ رہا ہے، اتنا عظیم عمل نماز، اللہ کے قرب کا ذریعہ، معراج المومن، لیکن اس عظیم عمل میں بھی اگر وہ دوسروں کو دکھانا چاہتا ہے، ریاکاری ہے، تو یہ عمل جب خالص اللہ کے لیے نہ رہا، لوگوں کے دکھانے کے لیے، لوگوں سے جو ہے ایک صلہ اور اجر وصول کرنے کے لیے، تو اللہ رب العزت اس کو قبول نہیں کرتے۔ اور اللہ کے حبیب فرماتے ہیں گویا کہ اس نے اللہ کے حق میں دوسرے کو شریک کر دیا، تو اس نے شرک کیا۔ اسی طرح روزے کا معاملہ ہے اور صدقے کا معاملہ ہے۔ تو یوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثالوں کے ذریعے اس بات کی وضاحت کر دی کہ اس اصول کا مطلب کیا ہے، اور بغیر نیت کے کیسے جو ہے نا اعمال ضائع ہو جاتے ہیں، ان کی حیثیت نہیں رہتی۔ اس موقع پر اس حدیث کو بھی بیان ہم کر دیتے ہیں کہ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال کے ساتھ یہ سمجھایا کہ اگر نیت بری ہو تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا، اس کے برے اثرات کیا مرتب ہوگی اور کیسے عبادت ضائع ہوگی۔ تو مسلم شریف کی روایت میں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جس آدمی کو لایا جائے گا وہ ایک مجاہد ہوگا، جس نے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے، لڑتے ہوئے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا ہوگا۔ وہ جب اللہ رب العزت کے حضور حاضر ہوگا تو اللہ رب العزت فرمائیں گے کہ میں نے تم پر یہ یہ نعمتیں کی ہیں، اپنی نعمتوں کا اس کے سامنے بیان کریں گے، کیا واقعی یہ میں نے آپ کو نعمتیں عطا کی تھی؟ تو وہ کہے گا جی اللہ، واقعی آپ نے یہ ساری نعمتیں مجھے عطا کی؟ تو اللہ رب العزت فرمائیں گے میں نے تجھے اتنی نعمتیں کی تو تُو نے اس کا کیا صلہ دیا، کیا اس کے بدلے میں کام کیا کیا؟ تو وہ کہے اللہ میں تیری راہ میں جہاد کرتا رہا اور شہید ہو گیا، تو میں نے تو اپنی جان تک کا نذرانہ پیش کر دیا، سب سے پیاری چیز تو یہی ہوتی ہے۔ تو اللہ رب العزت فرمائیں گے نہیں نہیں، ایسا نہیں ہے، تو نے اس لیے جہاد کیا کہ یہ کہا جائے انہو جری، بڑا بہادر آدمی ہے، کیسے لڑتا ہے، کیسے کارنامے سر انجام دیتا ہے، تو تیرا یہ جہاد میرے لیے نہیں تھا، یہ ریا کے لیے تھا، دکھاوے کے لیے تھا۔ اور اللہ رب العزت اپنے فرشتوں کو کہیں گے اس کو پکڑو اور اس کو گھسیٹ کے جہنم میں لے جاؤ، اس کو لے جایا جائے گا، ایک اور آدمی کو لایا جائے گا، اور وہ جنہوں نے علم سیکھا ہوگا، علم دین سیکھا ہوگا، قرآن مجید پڑھا پڑھایا ہوگا،
ان کے ساتھ یہی معاملہ ہوگا. اللہ رب العزت اپنی نعمتوں کا اظہار فرمائیں گے کہ یہ نعمتیں تمہیں میں نے عطا کی, وہ اقرار کرے گا. اللہ رب العزت فرمائیں گے تم نے کیا کیا, وہ کہیں گے اے اللہ میں نے دین سیکھا اور دین سکھاتے ہوئے قرآن سکھاتے ہوئے زندگی بسر کر دی. تو اللہ رب العزت فرمائیں گے نہیں, کذبتا, جھوٹ بولتے ہو. تم نے اس لیے دین سیکھا سکھایا تھا کہ لوگ کہیں کہ قاری ہے, عالم ہے, اور فرشتوں کو کہیں گے کہ اس کو بھی گھسیٹ کے جہنم کی طرف لے جاؤ. تیسرے نمبر پر ایک سخی کو لایا جائے گا جو بڑا فیاض ہوگا, اپنے مال و دولت کو اللہ کی راہ میں بے درے خرچ کیا ہوگا, اس کے ساتھ بھی یہیں مکالمہ ہوگا. اللہ کی نعمتیں اس کے سامنے پیش کی جائیں گی, وہ اس کا اعتراف کرے گا. پھر اللہ رب العزت فرمائیں گے تو نے کیا کیا, کہیں گے اللہ تو نے مال و دولت دیا, میں نے تیری راہ میں خرچ کیا. اللہ فرمائیں گے نہیں, تو نے میرے لیے نہیں کیا, تو نے تو اس لیے خرچ کیا تھا کہ لوگ کہیں کتنا سخی ہے اور کیا ماشاء اللہ اس کے اللہ نے دل دیا ہے, یہ اتنا مال خرچ کرتا ہے, تو نے دکھاوے کے لیے دیا. اور فرشتوں کو کہیں گے کہ اس کو پکڑو اور اس کو کھینچ کے گھسیٹ کے جہنم میں ڈال دیا جائے. تو اس روایت کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جو دوسرا پہلو تھا وہ بھی صحابہ کرام کو بتلایا کہ دیکھیں جو نیک عمل ہوتا ہے اس کی عمل کتنا وہ ہوتا ہے. اور اس کی بھی بہت سی بیسو مثالیں سیرت النبی سے ہمیں ملتی ہیں کہ ایک آدمی نے چھوٹا سا کام کیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ ایک آدمی قیامت کے دن اس کے سامنے بہت سے رجسٹر گناہوں کے اعمال نامے کی صورت میں لائے جائیں گے, 99 رجسٹر بھرے ہوئے ہوں گے اس کے غلط کاموں کی. اور اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ پڑھو اس کو, کیا میرے فرشتوں نے تیرے ساتھ کوئی زیادتی تو نہیں کی, یہ سارے کام تو نے کیے ہیں. کہے گا یا اللہ واقعی یہ سارے گناہ میں نے کیا ہے, فرشتوں نے کوئی اضافی چیز نہیں لکھی, میرے ساتھ زیادتی نہیں کی. تو اللہ کہیں گے اب تو وہ بندہ خاموش ہوگا کہ ظاہر ہے کہ اب اس کے کیا, یعنی ایک آدمی کے 99 گناہوں کے رجسٹر بھرے ہوئے ہیں اور نیکیاں نہیں ہیں, کچھ بھی نظر نہیں آ رہا, تو بظاہر تو اس کو یہی نظر آئے گا کہ بس میں تو اب ہلاک ہو گیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ ایک پرچہ نکالیں گے, اس پہ کلمہ شہادت لکھا ہوگا, اور اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تیرے اس کلمے کا اور یہ جو اتنے بد عملیاں ہیں سب کا ترازو میں وہ کرتے ہیں, ان کا وزن کرتے ہیں. تو جب اس کلمے کو ایک طرف رکھا جائے گا, کلمہ شہادت کو, اور دوسری طرف گناہوں کے انبار ہوں گے, تو یہ کلمہ بھاری ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ اس کو جنت میں لے جاؤ. اب دیکھا جائے تو جہنم میں تو اور بھی بہت سے لوگ ہوں گے جنہوں نے کلمہ پڑھا ہوگا, اپنی بد عملیوں کی وجہ سے جہنم میں ہوں گے, لیکن اس آدمی کے کلمہ پڑھنے کی وجہ سے کیوں ایسا ہوا, اس کی وجہ محدثین نے یہ ذکر کیا ہے کہ اس آدمی کے کلمے میں اتنا اخلاص ہوگا, سبحان اللہ, اتنا صدق کے دل کے ساتھ اس نے اللہ رب العزت کی شہادت اور اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی شہادت دی ہوگی, کہ اس اخلاص کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس ایک پرچی کو, اس ایک کلمے کو گناہوں کے گویا کے ایک بڑے ذخیرے اور یوں سمجھے کہ ایک سیلاب کو اللہ تعالیٰ اس کے مقابلے میں اس کو زیادہ اہمیت دیں گے اور اس کو بھاری کر دیں گے. تو ایسے اور کئی مواقع ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین میں بہت سے ایسے مواقع ہیں, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کی عملی تربیت کرتے تھے, اور ظاہر ہے کہ یہ چونکہ اتنا ایک اہم معاملہ ہے کہ کوئی بھی کام ہو جب تک اس میں اخلاص نہ ہو, للہیت نہ ہو, تو اس کے اچھے اور عمدہ اثرات تو نہیں ہو سکتے اور بلکہ اس کے منفی اثرات ہوتے ہیں. تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بہت اہمیت ذکر کی اور مختلف انداز میں مختلف مثالوں سے اپنے صحابہ کرام کو سمجھایا. بہت بہت شکریہ مصعب, ایمان تازہ کر دیا آپ نے اور اتنی خوبصورت باتیں, اور ایسے سحر میں مبتلا ہو گئے ہم تو سن کر الحمدللہ. دونوں پہلو آ گئے, اور کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی بھی, اللہ تعالیٰ کی کوئی عبادت اگر ہم کر رہے ہیں, کوئی نیک عمل اگر ہم کر رہے ہیں اور اس میں نیت درست نہیں ہے تو کیا اس کا خمیازہ ہے, وہ آپ نے بڑی تفصیل سے حدیث کی روشنی میں بیان کیا. اور اگر کوئی نیک عمل ہے اور اس میں نیت بھی نیک ہے, اخلاص کے ساتھ انسان کر رہا ہے, تو اس کے کیا اجر اور وہ مراتب ہیں, وہ بھی آپ نے بیان فرما دیا. بہت بہت شکریہ مصعب. ایک سوال یہاں سے پیدا ہو سکتا ہے آپ کی گفتگو کے بعد, اور وہ یہ کہ اگر نیت ہی سب کچھ ہے
کوئی برا کام بھی اچھی نیت سے کیا جا سکتا ہے؟ مثال کے طور پر بہت ساری اس پر ڈاکیومنٹریز بنی ہیں، بہت سارے لوگوں نے اس پہ لکھا ہے، بہت سارے ایسے خیالات ہم نے دیکھے پڑھے سنے ہیں کہ چوریاں کرتے تھے لوگ اس نیت سے کہ یار امیروں سے چوری کر کے غریب کو دیں گے، غریب کا چولہا جل جائے گا، بظاہر ایک یعنی پرکشش بات معلوم ہوتی ہے۔ یا مثال کے طور پہ اگر کوئی آدمی سود کا کاروبار اس نیت سے کرتا ہے کہ یار میں سود کا کاروبار کروں گا، اسے جو نفع ہوگا تو میں کسی مدرسے میں دوں گا، کسی غریب کو کی مدد کر دوں گا، تو کیا اچھی نیت سے کوئی کسی غلط کام کا بھی جواز پیدا ہو سکتا ہے؟ اسی طریقے پاور ہے اسے اچھی نیت؟ ماشاء اللہ آپ نے بہت اچھا سوال اٹھایا ہے، بہت اہم سوال ہے۔ یہ بسا اوقات لوگوں کو اس سے مغالطہ ہوتا ہے، جی اس حد اصول سے مغالطہ ہوتا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ جب ہم اس اصول کی تطبیق دیکھیں گے تو مغالطہ خود بخود ختم ہو جائے گا۔ تو اس حدود اس اصول کو بیان کرنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی زندگی میں عملی طور پر اپنے صحابہ کرام کو اس اصول کی تطبیق اور اس کا جو اجرا ہے اس کو کر کے جاری کر کے دکھایا، تو اس سے ہمیں یہ سامنے آتا ہے، یہ بالکل بات کلیئر ہو جاتی ہے کہ اس حدیث کا جو تعلق ہے ان اعمال کے ساتھ ہے جو بذات خود اچھے ہیں۔ ٹھیک ہے، دیکھیں یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک چیز ہے تو اچھی لیکن اس میں بدنیتی آتی ہے تو اس کے اچھے پن کو متاثر کر دیتی ہے، ایک چیز پہلے سے ہی بری ہے تو اس میں نیت اچھی ہونے سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اور اس کے کافی مظاہر ہمارے سامنے آتے ہیں، بعض لوگ اس غلط فہمی میں، آپ نے بہت اچھے وہ سوال اٹھایا کہ بہت سے لوگ اس غلط فہمی میں مبتلا ہوتے ہیں، تو بالکل ان جو ہے نا ہمیں یہ ذہن نشین کرنا چاہیے کہ جو برا کام ہے وہ تو اللہ اور اللہ کے رسول نے اس پہ مہر ثبت کر دیا کہ یہ ناجائز ہے، حرام ہے، برا ہے، اب اس کو ہم جس نیت سے بھی اس کو اچھا ثابت کرنے کی کوشش کریں گے وہ نہیں ہوگا۔ ہاں جو اچھا کام ہے، اچھا عمل ہے تو اس میں ہماری نیت پر مدار ہوگا۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ مصطفی، جزاکم اللہ۔ اچھا یہاں ایک کنفیوژن اور دور کر دیجئے، کیونکہ چیزیں ہم دیکھتے رہتے ہیں تو آپ کی برکت سے آج وہ سوال کرنے کا موقع مل رہا ہے۔ سوشل میڈیا کا دور ہے، میڈیا کا دور ہے، کیمرے کا دور ہے، تشہیر کا دور ہے، تو کوئی چھوٹے سے چھوٹا کام بھی ہوتا ہے تو اس کی تشہیر کا بڑا اہتمام ہوتا ہے، اس میں نیت تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں، لیکن ایک جو اس کی وجہ بتائی جاتی ہے، اس کا جواز پیش کیا جاتا ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ اس سے ایک تو دوسروں کو ترغیب ہوگی اچھے کام کی، اور دوسرا یہ کہ لوگوں کو اس میں شرکت کا موقع ملے گا، اپنا حصہ ڈال سکیں گے لوگ۔ مثال کے طور پہ کوئی فلاحی ادارے کام کر رہے ہوتے ہیں، اگر کسی غریب آدمی کو انہوں نے کوئی ایک رکشہ دے دیا ہے، ایک سلائی مشین دے دی، اس کی تصویر بھی آ رہی ہوتی ہے بس اوقات، تو اس حوالے سے یہ بتائیے گا کہ ایک جملہ بھی بڑا مشہور ہو گیا ہے کہ پہلے ہوتا تھا کہ نیکی کر دریا میں ڈال، اب ہوتا ہے نیکی کر اور فیس بک پہ ڈال، یہ جملہ بھی ہے، تو کیا اس طرح سے اس تشہیری مہم سے جو کہ آج کل کسی حد تک ایک زمانے کی ضرورت بھی ہے مصعب، تو اس سے کہیں اخلاص پہ شک کرنے کا جواز تو نہیں مل جاتا ہے مصعب؟ یہ نیت شک کرنے کا بہت اہم بات ہے ماشاء اللہ، اس لیے کہ سمجھنے میں احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھنے میں بسا اوقات اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، کیونکہ آدمی جب ایک اصول سنتا ہے، جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ انما الاعمال بالنیات یہ ایک اصول ہے، وہ اصول سنتا ہے اور اپنے ذہن سے اس کی تشریح شروع کر دیتا ہے، تو ظاہر ہے اس میں تو مغالطے کا پورا پورا امکان ہوتا ہے اور بسا اوقات مغالطہ لگ بھی جاتا ہے۔ تو یہ بھی ایسے ہے، بسا اوقات یوں سمجھا جاتا ہے کہ اخلاص کا مطلب یہ ہے کہ بس بالکل آپ ایسا کام کریں جو لوگوں کی نظروں میں بھی نہ آئے، اور بالکل آپ کسی کے سامنے نہ آئیں، آپ کی نیکی کسی کے سامنے نہ آئے، حالانکہ یہ بات ٹھیک نہیں۔ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 274 میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیہ فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، کہ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں، ينفقون اموالہم باللیل والنہار، کہ دن کو بھی خرچ کرتے ہیں اور رات کو بھی خرچ کرتے ہیں، سرا وعلانیہ کہ وہ اپنے مال کو سرن بھی خرچ کرتے ہیں پوشیدہ طریقے سے، خفیہ طریقے سے، اور برسر عام اور لوگوں کے سامنے بھی خرچ کرتے ہیں۔ تو اس سے یہی معلوم ہوا کہ اس کو بھی دیکھا جائے گا کہ کوئی جو آدمی مثلا اپنے جو چیزیں ہیں اس کو وہ شیئر کر رہا ہے اور اس کے لیے پروگرام کر رہا ہے، اگر اس کی غرض یہ ہے کہ میری اس تشہیر سے نیکیاں بڑھیں اور لوگوں کو ترغیب ہو وہ بھی اسی طرح کے نیک کام کریں اور یہ جو نیکی کا سلسلہ ہے یہ سلسلہ بڑھتا رہے،
تو اس تشہیر کو ہم اخلاص کے منافی نہیں کہیں گے, اسے ریاکاری نہیں کہیں گے. یہ بھی اللہ رب العزت کی طرف سے بتایا ہوا ایک طریقہ ہے, اور اس پر اجر و ثواب ملے گا, اور ہو سکتا ہے اس پر اجر و ثواب اس نیت سے بھی بڑھ جائے. ایک تو یہ ہے کہ آپ نے خود نیکی کی, اور دوسرا یہ ہے کہ آپ چاہ رہے ہیں کہ دوسرے لوگ بھی اس نیکی پر آ جائیں. اور ادال وعلی الخیر کفائلی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو آدمی نیکی کی طرف ترغیب دیتا ہے تو وہ گویا کہ وہ بھی نیکی کرنے والا ہے. اس لیے یہ نہیں ہے, جو ریاکاری ہے یا نمود و نمائش ہے تو اس سے غرض یہ ہے, اس سے مقصود یہ ہوتا ہے کہ وہ جو کام کر رہا ہے اس کی نیت ہی یہی ہوتی ہے کہ لوگ کہیں کہ دیکھو یہ کتنا بڑا کام کر رہا ہے, بڑے کارنامے کر رہا ہے. تو یہ اس کا مطلب. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ مصعب, جزاکم اللہ. دو سوال کوئکلی, کیونکہ ہمارے اس ایپیسوڈ کا ٹائم ختم ہونے جا رہا ہے اور بہت خوبصورت باتیں ہو گئی ہیں. دو سوال بنیادی, ایک یہ کہ ہمارے ناظرین کنفیوز ہوں گے کہ ان کا موضوع ہے عبادت میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور بات نیت اور اخلاص میں کیے جا رہے ہیں. جس طرح شروع میں عرض کیا, مصعب نے بھی اس پہ خوب روشنی ڈالی ہے کہ عبادات ہو یا کوئی بھی اچھا کام ہو دین متین کے حوالے سے, دین متین کے احکام کی پیروی کے حوالے سے, تو اس میں بہت ہی بنیادی سی جو بات ہوتی ہے وہ نیت کی درستگی ہوتی ہے. تو ہم اس وجہ سے نیت پر بات کر رہے ہیں اور یہ ضروری ہے, اور مفتی صاحب نے جتنی خوبصورت باتیں کی تو بہت بہتر ہوگا کہ ہم جب بھی عبادات سیکھنے کی طرف آئیں تو سب سے پہلے ہم اپنی نیت کو درست کر لیں, اس کے بعد پھر سیکھنے اور عمل کا مرحلہ ہے, اور انشاءاللہ وہ پھر فائدہ مند بھی ہوگا. مصعب, یہ ایک بات. دوسری بات یہ جو آپ سے آخری سوال ہے آج کی نشست کا, مختصراً آپ اس پہ جواب دیں گے, وہ یہ کہ نیت کی بات ہو گئی, مطلب نیت کی کتنی اہمیت ہے, بری نیت ہے تو کیا اس کا وبال ہے, اچھی نیت ہو کیا اجر ہے اس کا. یہ جو نیتوں میں تانک جھانک کا سلسلہ ہے مصعب, مطلب اگر کوئی آدمی اس کے چہرے پہ داڑھی نہیں ہے, بظاہر اس کا حلیہ دینداروں والا نہیں ہے, تو ایک ٹرینڈ بن گیا ہے کہ اس کے متعلق بس یہی سوچنا ہے کہ یہ بندہ تو کچھ اچھا اگر وہ کر بھی رہا ہے نا تو اس پر یہ کرنا کہ جی یہ اس لیے کر رہا ہے کہ اس لیے کر رہا ہے کہ اس لیے کر رہا ہے اس لیے, مطلب خود سے چیزوں کو اس کے اوپر تھوپنا, اس کی نیت پہ شک کرنا, اس کی کہاں تک کوئی اجازت اگر ہے تو ہمیں بھی بتائیں. اور مجھے تو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ یاد ہے جب حضور نے ایک غزبے کے لیے ان کو بھیجا تو انہوں نے وہ ایک کافر کو وہاں پہ مار دیا تھا, باوجود اس کے کہ انہوں نے کلمہ پڑھ لیا تھا سامنے, تو حضور کی خدمت میں جو واپس آئے حضرت جابر ہی تھے غالباً, تو آپ نے فرمایا تھا حلہ شکک تک قلبہ. تو مصعب, اس حوالے سے تھوڑی روشنی ڈالیے گا کہ یہ جو ہمارا رویہ ہے آج کل, خاص طور پہ اس سوشل میڈیا کے زمانے میں, کیونکہ ہم کوشش کریں گے کہ اپنے اس درس کو ہم جدید تقاضوں سے بھی ریلیٹ کریں, تو سوشل میڈیا پہ یہ بہت ہی ایک ٹرینڈ چل گیا ہے کہ کسی کے متعلق بدگمانی تو بہت ایک مذاق ہے, مطلب ہر کسی کی نیت پہ شک کرنا یہ ایک ٹرینڈ بن گیا. مصعب, واقعی یہ آپ نے بہت اہم چیز کی طرف متوجہ کیا جی, کہ بلا وجہ کسی کی نیت پر شک کرنا جی, یہ تو بہت ہی مایوب چیز ہے بہت. اور نیت تو چیز ہی ایسی ہے کہ جس کا تعلق دل کے ساتھ ہے. اگر ایک آدمی فرض کریں غلط کام کر رہا ہے, اس کے بارے میں تو ہم یہی کہیں گے کہ یہ اس نے غلط, اس کا کام غلط ہے, لیکن اگر ایک آدمی صحیح کام کر رہا ہے اور خام خام سوچ رہے نہیں اس کی نیت تو یہ ہوگی, یہ تو اس لیے کر رہا ہوگا, یہ تو ایک بدگمانی ہے, اور بدگمانی کو تو شریعت میں بہت سختی سے منع کیا گیا ہے, اور اس کی تو بہت سخت وعید ہی ہے, اور مسلمانوں کو تو حکم ہی یہی ہے کہ دوسرے مسلمانوں کے بارے میں یہ گمان رکھے کہ ان کی نیت اچھی ہے. یعنی ایک مسلمان سے بظاہر کوئی غلط کام بھی ہو رہا ہے تو ہم یہ اس کے بارے میں گمان کریں کہ یہ اشتباہ کی وجہ سے, کسی غلط فہمی کی وجہ سے یہ غلط کام کر رہا ہے, اور اس کو بتانے کی کوشش کریں, اور ہمارا خیال یہ ہو کہ اگر اس کو اس بات کا علم ہو جائے گا تو یہ اپنی غلطی سے پیچھے آ جائے گا اور توبہ کر لے گا. تو ہمیں تو اس طرح معاملہ کرنا چاہیے, نہ یہ کہ بلا وجہ ہم لوگوں کو گناہگار قرار دیں اور ان کی نیت پر شک کریں. تو یہ بہت یعنی یہ قابل توجہ چیز ہے, ہمیں اپنے رویوں میں تبدیلی لانی چاہیے, اور معاشرے کو بہتر بنانے کے لیے ان چیزوں کی بہت ضرورت ہوتی ہے, اور اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی چیزوں کی اصلاح کے لیے جو معاشرتی اصول ذکر کیے ہیں وہ اس طرف ہی جو ہے ہماری رہنمائی کرتے ہیں کہ ہمیں دوسروں کے بارے میں اچھا گمان کرنا چاہیے. اپنے آپ کو البتہ کبھی کبھی ہمیں وہ شک کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے, ہم کوئی بھی کام کریں تو اپنی نیت کو چیک کریں, کیا ہماری نیت اس نیک کام سے اچھی ہے, کوئی اور جذبہ تو نہیں ہے, اور ہم نے اگر یہ الٹا کام کریں کہ بجائے اپنی نیت کے چیک کرنے کے دوسروں کی نیت میں شک کرنا شروع کر دیں, تو یہ تو بالکل ایک غلط اور نامناسب وہ رویہ ہے جس کی اسلام حوصلہ شکنی کرتا ہے, بالکل حوصلہ افزائی نہیں کرتا. بالکل, بہت شکریہ مصعب. اور قرآن مجید میں تو ہے کہ ان بعض ظن اسم گناہ بھی ہے کہیں نہ کہیں. اور دوسری بات یہ مصعب, تھوڑی سی اس میں اضافہ آپ سے چاہوں گا کہ
ہم اگر اپنی نیت ہماری درست ہے یا درست نہیں ہے ہمیں اس کی فکر کرنی چاہیے، اور دوسرے کی بظاہر کسی غلط کام کی بھی ہمیں کوشش کرنی چاہیے، سب سے پہلے تو اس کی پردہ پوشی اور پھر اس کی کوئی توجیہ، کیونکہ اگر حسن گمان ہے ہمیں کسی مسلمان سے اس پر مواخذہ نہیں ہے، اگر میں غلط نہیں کہہ رہا تو، لیکن اگر ہم نے خدا نخواستہ کسی کے متعلق بدگمانی یا کوئی اس کی نیت پر شک کرنے والی وہی بات جو ہم پہلے کر رہے تھے وہ کر لی، تو اس پر تو پھر اگر ہم نے جتنی کرنی تھی اس سے تھوڑی سی زیادہ کر لی تو بھی مواخذہ ہے، تو یہ تو ہر طرح سے خطرے کی بات ہے، تو اس پر تھوڑی سی اضافہ اس کا کیجئے گا مصعب کہ ہمیں کتنی احتیاط اس میں کرنی چاہیے. جی بالکل، آپ نے بجا فرمایا کہ واقعی اس میں پوری احتیاط کی ضرورت ہے، اور مومن کی شان ہی یہ نہیں ہے کہ وہ بدگمانیاں کرتا رہے، دوسرے کے عیوب ڈھونڈتا رہے. مومن تو ایسا ہوتا ہے کہ اس دل کا کھلا، اور اس کے بارے میں تو یہ ہے کہ وہ دوسروں کے بارے میں بالکل اچھا ایک مثبت یعنی رویہ جس حد تک مومن ممکن ہو جی. تو مومن تو وہ ہوتا ہے جس کا رویہ سب سے اچھا ہوتا ہے، کیونکہ مومن کے لیے جو آئیڈیل ہے وہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی تیار کردہ جماعت ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے مختلف مواقع پہ یعنی کئی ایسے اہم مواقع آئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسروں کے کام کو بالکل وہ اچھی اس سے دیکھا، اور آپ کی جو تیار کردہ صحابہ کرام کی جماعت تھی تو ان کا طرز عمل بھی بالکل ہمارے سامنے ہے، اور ہم جب ان کے نقش قدم پہ چلنے والے ہیں، ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ اللہ اور اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دی ہوئی تعلیمات ہیں ہم ان کے پیروکار ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معاشرہ تیار کیا ہے، جو قوم تیار کی ہے، جو تہذیب تمدن دیا ہے، ہم اسی کو اپنانے والے ہیں. تو واقعی ہمیں اس چیز کا جو ہے نا خصوصیت کے ساتھ اہتمام کرنا چاہیے، اور اسے پھر بہت اچھا وہ ایک وہ ہوتا ہے یعنی اگر ہم دوسروں کے بارے میں حسن ظن کا معاملہ کریں گے تو اس سے معاشرے میں ایک اچھا ایک ماحول بنے گا، اور اگر وہ ہوگا دوسری طرف اگر ہم منفی سوچ رہے ہیں تو اس سے معاشرے میں بگاڑ آئے گا، چین ختم آئے گا، اور اس سے عبادات بھی متاثر ہوگی. کیوں؟ اس لیے کہ ایک آدمی کو جب ذہنی سکون نہیں ہے، ایک سے جھگڑا دوسرے سے جھگڑا، وہ نماز پہ کھڑا ہو نماز میں کھڑا ہوگا تو اس کے ذہن میں بھی اس طرح کی چیزیں آئیں گی. تو واقعی یہ بہت توجہ طلب چیز ہے. بہت بہت شکریہ مصعب، جزاکم اللہ، عبادات کو ٹچ دے ہی دیا آپ نے آخر میں جاتے جاتے. ناظرین محترم، آج کے اس ایپیسوڈ کا وقت اپنے ختام کو پہنچ رہا ہے، اور انشاءاللہ ہم سب کے ساتھ حاضر ہوں گے اگلے دن، اگلے ہفتے اسی دن، اور عبادات جو ہمارا موضوع ہے کہ عبادات میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ، اس پر انشاءاللہ پراپر ایک طریقے سے موضوع کے اعتبار سے چیزوں کو لے کر انشاءاللہ العزیز چلیں گے. امید کرتے ہیں آپ ہمارے ساتھ اسی طرح سے اسی دلچسپی کے ساتھ جڑے رہیں گے، اور جس طرح سے عبادات ہے اسی طرح ایمانیات، اخلاقیات، معاشرت، معاملات کے موضوع پر بھی الحمدللہ روزانہ کے اعتبار سے درس حدیث آپ کی خدمت میں اسی پلیٹ فارم سے آئے گا. اور بہرحال اس سلسلے کے اگلے ایپیسوڈ تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.